अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करके नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन हासिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हरकत, एक ज़बर, एक ज़ेर, एक ज़बर, एक ज़ेर, एक पेश को कहते हैं। हरकत, एक ज़बर, एक ज़ेर, एक पेश को कहते हैं। हरकत को कैसे पढ़ेंगे? हरकत को कैसे पढ़ेंगे? हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ, आ ई उ। क्यों? हरकत को, ज़बर को, ज़ेर को, पेश को, ज़बर ज़ेर पेश को, हरकत को जल्दी। लेकिन आज मैं आपको एक कायदा बताऊंगा जिसके ज़रिए से मैं आपको बताऊंगा कि हम ज़बर को भी कुरान में खींच कर पढ़ सकते हैं, ज़ेर को भी खींच कर पढ़ सकते हैं और पेश को भी खींच कर पढ़ सकते हैं। हर जगह नहीं, हर जगह नहीं। जब मैं आपको 3 हुरूफ बताऊंगा, जब ज़बर के बाद वो हुरूफ है तो हम खींच कर पढ़ेंगे। फिर एक हुरूफ बताऊंगा जो ज़ेर के बाद आए तो फिर ज़ेर को भी हम खींच सकते हैं। और एक हुरूफ बताऊंगा जब वो पेश के बाद आए तो हम पेश को भी खींच सकते हैं, पेश को भी खींच सकते हैं। चलिए, सफ़ा नंबर 6, तख्ती नंबर 3, हुरूफ़े मद्दा। हुरूफ़े मद्दा हरकत कितने? हरकत कितने? हरकत कितने? और हुरूफ़े मद्दा भी 3। हुरूफ़े मद्दा भी 3। मद कहते हैं खींचने को, मद कहते हैं खींचने को। और हरकत कितने? 3। तो इन्हें खींचने के लिए कितने हुरूफ चाहिए? 3। कितने हुरूफ चाहिए? 3। देखिए, तख्ती नंबर 3, हुरूफ़े मद्दा। हुरूफ़े मद्दा 3 है, हुरूफ़े मद्दा 3 है। हुरूफ़े मद्दा कितने हैं? हुरूफ़े मद्दा कितने हैं? हुरूफ़े मद्दा कितने हैं? मुझे बताइए, पहला हरफ क्या है? पहला हरफ क्या है? बा के ऊपर, बा के ऊपर ज़बर के बाद क्या है? क्या है? खाली अलिफ। ज़बर के बाद, ज़बर के बाद, ज़बर के बाद मद्दे असली, मद्दे असली। एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। बा अलिफ ज़बर बा, बा अलिफ ज़बर बा, यानी कि ज़बर के बाद क्या है? अलिफ है। क्या है? अलिफ है। इसलिए हम ज़बर को खींच कर पढ़ेंगे। बा अलिफ ज़बर बा, उसके बाद बताइए क्या है? बा के नीचे ज़ेर के बाद, बेर के बाद या है, ज़ेर के बाद या है, ज़ेर के बाद, और या के ऊपर क्या है? जज़म। एक आदमी जा रहा है, उसका मुझे नाम मालूम नहीं, मैं उसके सर पर क्या है? टोपी है। मैं क्या बोलूँगा उसे? ए टोपी वाले। क्या बोलूँगा? ए टोपी वाले। तो इसी तरह से या के ऊपर भी क्या है? जज़म है। तो हम इसे नाम देंगे जज़म वाला या, जज़म वाला या। ज़ेर के बाद जज़म वाला या, ज़ेर के बाद जज़म वाला या, ज़ेर के बाद जज़म वाला या, ज़ेर के बाद जज़म वाला या। मद्दे असली, मद्दे असली, मद्दे असली, मद्दे असली। एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। बा या ज़ेर बी, बा या ज़ेर बी। मद्दे असली, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। बा या ज़ेर बी, बा या ज़ेर बी। हुरूफ़े मद्दा कितने हैं? हुरूफ़े मद्दा 3 हैं।
میں جب بولوں نمبر 1 تو بولنا زبر کے بعد خال الف، جب بولوں نمبر 2 تو زیر کے بعد جزم والا یا۔ حروف مدہ کتنے ہیں؟ حروف مدہ 3 ہے۔ نمبر 1 زبر کے بعد خالی الف، نمبر 1 زبر کے بعد خالی الف، نمبر 1 زبر کے بعد خالی الف، نمبر 2 زیر کے بعد جزم والا یا، نمبر 2 زیر کے بعد جزم والا یا، نمبر 2 زیر کے بعد جزم والا یا۔ اس کے بعد دیکھیے آخری حرف کیا ہے؟ پیش ہے کہ با؟ کیا ہے؟ با کے اوپر، با کے اوپر پیش کے بعد جزم والا واو، پیش کے بعد جزم والا واو، پیش کے بعد جزم والا واو، مد مد اصلی، ایک الف کے برابر، کھینچ کر پڑھیں گے، با واو پیش بو، با واو پیش بو، با واو پیش بو۔ با واو پیش بو۔ حروف مدہ کتنے ہیں؟ حروف مدہ 3 ہے۔ نمبر 1 زبر کے بعد خالی الف، نمبر 1 زبر کے بعد خالی الف، نمبر 1 زبر کے بعد خالی الف، نمبر 2 زیر کے بعد جزم والا یا، نمبر 2 زیر کے بعد جزم والا یا، نمبر 2 زیر کے بعد جزم والا یا، نمبر 3 زیر کے بعد جزم والا واو، نمبر 3 پیش کے بعد جزم والا واو، مد اصلی، ایک الف کے برابر، کھینچ کر پڑھیں گے، با الف زبر با، با الف زبر با، با یا زیر بی، با یا زیر بی، با واو پیش بو، با واو پیش بو، با بی بو، با بی بو، با بی بو۔ ہاں چلیے اس کے بعد دیکھیے، اس کے بعد دیکھیے ایک سائیکل کھڈے میں گری، ایک سائیکل کھڈے میں گری، اسے نکالنے کے لیے کیا چاہیے؟ ڈوری چاہیے، اور ایک کار پڑی تو ایک 2 ڈوری ہے نا، کرین چاہیے، اور مٹی سخت ہے اسے نرم کرنے کے لیے، اور لوہے کو نرم کرنے کے لیے آگ چاہیے۔ اسی طرح سے زبر کو کھینچنے کے لیے الف چاہیے، زیر کو کھینچنے کے لیے جزم والا یا چاہیے، اور پیش کو کھینچنے کے لیے جزم والا واو چاہیے۔ ہاں اس کے بعد دیکھیے، اور مجھے بتائیے کہ پہلا حرف کیا ہے؟ پہلا حرف کیا ہے؟ با کے اوپر، با کے اوپر زبر کو کھینچ سکتے ہیں؟ کیوں؟ حرکت ہے، حرکت، کیوں حرکت؟ با زبر با، با زبر با، با زبر با، با زبر با، اس کے بعد با کے اوپر، با کے اوپر زبر کے بعد، زبر کے بعد مد اصلی، ایک الف برابر، کھینچ کر پڑھیں گے، با الف زبر با، با الف زبر با، پہلا تلفظ کریں گے با، با، دوسرا با، پہلا، دوسرا پہلا، دوسرا، اس کے بعد دیکھیے، اور مجھے بتائیے کہ پہلا حرف کیا ہے؟ کیا ہے؟ با کے نیچے پہلا حرف پوچھیں، با کے نیچے زیر کو، زیر کو با زیر بی، اسے کھینچ سکتے ہیں؟ نہیں، جزم والا یا ہے؟ نہیں۔ اس کے بعد، اس کے بعد با کے نیچے زیر کے بعد، زیر کے بعد مد اصلی، ایک الف کے برابر، کھینچ کر پڑھیں گے، با یا زیر بی، با یا زیر بی، پہلا تلفظ کریں گے بی، بی، دوسرا بی، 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 پہلا، بی، دوسرا بی، پہلا، بی، دوسرا۔ بی، چائے پینے کے لیے کیا چاہیے؟ بسکٹ۔ اسی طرح سے زبر کو کھینچنے کے لیے الف، زیر کو کھینچنے کے لیے یا، اور اس کے بعد دیکھیے پیش کو کھینچنے کے لیے کیا چاہیے؟ جزم والا واو۔ پہلا حرف بولیے کیا ہے؟ با کے اوپر پیش کو کھینچنے کے لیے کیا چاہیے؟ جزم والا ہے؟
اس لیے اس کو جلدی پڑھیں. با پیش بو. با پیش بو. اس کے بعد با واو پیش بو. پہلا تلفظ کریں گے بو. دوسرا بو. پہلا تلفظ کریں گے بو. دوسرا. اس طرح سے ہم اسے خوب مشق کریں اور سمجھ لیں کہ زبر صرف ہے تو ہم اسے جلدی پڑھیں گے اور ساتھ میں جزم و خالی الف ہے تو کھینچ کر پڑھیں گے. صرف زیر ہے تو جلدی پڑھیں گے، ساتھ میں جزم والا یا ہے تو کھینچ کر پڑھیں گے. صرف پیش ہے تو جلدی پڑھیں گے، ساتھ میں جزم والا واو ہے تو کھینچ کر پڑھیں گے. یعنی کہ زبر کو الف کے ساتھ کھینچ کر پڑھیں گے، زیر کو یا کے ساتھ کھینچ کر پڑھیں گے اور پیش کو واو کے ساتھ کھینچ کر پڑھیں گے.